بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. باب من يجرح في سبيل الله. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أجمعين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده لا يكلم أحد في سبيل الله والله أعلم بمن يكلم في سبيله إلا جاء يوم القيامة واللون لون الدم والريح ريح المسك. اس باب میں بیان کر رہے ہیں کہ اگر کوئی اللہ کے راستے میں زخم خوردہ ہو جائے اسے زخم لگ جائے تو اس صورت میں اس کے ساتھ اللہ رب العزت کا کیا معاملہ ہوگا. امام بخاری اپنے شیخ عبداللہ ابن یوسف سے اس روایت کو نقل کرتے ہیں. التینسی متعدد بار ان کا ذکر آ چکا ہے. قال اخبرنا مالک مالک ابن انس امام المدینہ مراد ہے ائمہ اربعہ میں سے جن کا شمار ہوتا ہے. عن الاعرج روایت کرتے ہیں عبد الرحمن ابن حرمز الاعرج امام اعرج. جب بھی اعرج کا لفظ آتا ہے روایتوں میں تو اس سے مراد عبد الرحمن ابن الحرمز عبد الرحمن ابن حرمز ہے. عن ابی ہریرہ وہ روایت کرتے ہیں راویۃ الاسلام سیدنا و سید هذه الامه حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا والذی نفسی بیدی اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے لا یکلم احد فی سبیل اللہ کوئی شخص بھی اللہ کے راستے میں زخمی نہ ہو. واللہ اعلم بمن یکلم فی سبیلی اور اللہ ہی جانتا ہے کہ اللہ کے راستے میں کون زخمی ہوتا ہے. الا جاء یوم القیامتی مگر وہ قیامت کے دن اس حال میں آئے گا اللون لون الدمی کہ اس کے زخم پر خون کا رنگ کی طرح ہوگا مگر اس سے خوشبو مشک کی آ رہی ہوگی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے راستے میں جو زخمی ہو جائے تو اللہ کے راستے میں زخمی ہونے کی فضیلت یہ ہے کہ کل قیامت کے دن اس اپنے زخم کے ساتھ ہو آئے گا کہ اس کے زخم کے اوپر خون لگا ہوا ہوگا اور اس میں سے جو خوشبو نکل رہی ہوگی وہ مشک کی خوشبو کیا ہو رہی ہوگی. المسک کو اردو کے اندر میں کیا کہتے ہیں مشک کہتے ہیں. تو مشک کی خوشبو یہ مشک جو ہوتا ہے کالے کلر کے ہرن سے کیا ہوتا ہے عام طور پر نکالا جاتا ہے اور وہ خوشبو دنیا کی بہترین خوشبوؤں میں سے ایک خوشبو ہے. تو اس لیے فرماتے ہیں کہ اس سے مشک کی خوشبو آئے گی. تو ظاہر سی بات ہے کہ آدمی کے لیے جس دن نہ انسان کے بدن پر کپڑے ہوں گے نہ پاؤں میں چپل ہوں گے نہ سر پر کچھ ہوگا حفاتن عوراتن غرلن حدیث میں آتا ہے کچھ نہیں ہوگا اس حالت میں اگر انسان سے خوشبو آ رہی ہوگی تو ظاہر سی بات ہے کہ انسان کے لیے اس سے زیادہ سعادت کی اور کیا بات ہو سکتی ہے. ویسے بھی مومن چونکہ اللہ سے اپنا سودا کر چکا ہوتا ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم تو اس کو تو چھوٹی سے چھوٹی مصیبت پر بھی کیا ہوتا ہے اجر ملتا ہے. یہ تو ایک زائد اجر ہے ویسے تو بہت اجر اس کو ملے گا لیکن یہ ایک خصوصیت یعنی دوسرے کسی عمل کے ساتھ یہ فضیلت نہیں ہے جو اس کے ساتھ کیا ہے خاص ہے. باب قول اللہ عز وجل قل هل تربصون بنا الا احد الحسنیین والحرب سجال. یہ باب قل هل تربصون بنا الا احد الحسنیین کی تفسیر کے بیان میں اور الحرب سجال کے بیان میں. سورہ توبہ کی یہ آیت ہے آیت نمبر 52 ہے جس میں کہا کہ تم نہیں انتظار کر رہے ہو مگر دو اچھائیوں میں سے کسی ایک کی اما شہادت و اما فتح. اسی لیے ہمارے اہل غزہ کا اور مجاہدین غزہ کا اس وقت جو شعار ہے وہ یہی ہے اما استشهاد و اما نصر و فتح کہ یا تو شہید ہو جائیں گے یا اللہ ہمیں فتح اور کامیابی اور کامرانی کیا کر دے گا مقدر کر دے گا. تو فرماتے ہیں کہ یہ مومن کا شعار ہے کہ مومن نہ شہادت سے گھبراتا ہے اور نہ مومن
فتح اور کامیابی سے اتراتا ہے، بلکہ کامیابی کی صورت میں اللہ کے سامنے سر بسجود ہوتا ہے، اس کا شکریہ ادا کرتا ہے، اور شہید ہونے پر وہ اللہ کے اس فیصلے پر راضی رہتا ہے۔ وَبِهِ قَالَ حَدَّثَنِي وَالْحَرْبُ سِجَالٌ، اور الْحَرْبُ سِجَالٌ، کہ مومن یہ نہ سوچے کہ انتم الاعلون ان کنتم مومنین کا مطلب یہ ہے کہ ہر زمانے میں مومن غالب ہی رہے گا، نہیں، الحرب سجالٌ۔ قربان جائیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے واقعات کو دیکھیں اور قرآن کریم کی تعلیمات کو دیکھیں کہ اللہ رب العزت نے یہ ضرور کہا انتم الاعلون ان کنتم مومنین، مگر اس کی تفسیر آپ یہ نہیں کر سکتے ہیں کہ مومن چاہے کمزور ہو چاہے قوی ہو، ہر حال میں سامنے والے پر وہ کامیابی ہو جائے، نہیں، الحرب سجال۔ اللہ نے دنیا میں دستور ہی بنایا ہے کہ جنگ میں کبھی کبھی عارضی طور پر ہی صحیح باطل کا پلہ بھی بھاری ہو سکتا ہے، اور کبھی اہل حق کا پلہ بھاری ہوتا ہے۔ جب 2002 میں امریکہ نے ان کے ٹاوروں کے اوپر حملہ ہوا، تو اس کے بعد انہوں نے اسامہ بن لادن کا مطالبہ کیا طالبان سے، طالبان نے کہا آپ ثبوت دو، اگر آپ ثبوت دیتے ہیں کہ انہوں نے یہ واقعہ کیا ہے تو ہم آپ کو دیں گے، لیکن اگر آپ کے پاس ثبوت نہیں تو ہم نہیں دے سکتے۔ تو انہوں نے ثبوت نہیں فراہم کیا، کہا ثبوت نہیں تو نہیں ملے گا۔ تو بہانہ ایک آدمی کا تھا، انہوں نے ملک پر حملہ کر دیا، تو لوگوں نے بہت سرزنش کی کہ بھئی یہ ایسا کیوں کیا۔ تو ظاہر سی بات ہے، مومن کی جان، مومن کی عزت، یہ دنیا و مافیہا سے افضل ہے، اس کو ایک مومن نہیں کہہ سکتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن کی عزت یہ کعبۃ اللہ کو ڈھا دینے سے زیادہ اہمیت کے حامل ہے، لہذا اس بنا پر انہوں نے کہا کہ نہیں، ثبوت نہیں تو نہیں بات چلے۔ اینٹ سے اینٹ بجائی۔ شیخ الاسلام فقیہ الاصل حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب، اس موقع پر حضرت کا مضمون پڑھا تھا جو البلاغ میں چھپا تھا، ایک مسلمانوں میں ایک قسم کی مایوسی چھا گئی تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، ہم اہل حق ہیں اس کے باوجود بھی۔ تو آپ نے اس موقع پر امت کو سمجھایا غزوہ احد، کیا سمجھایا آپ نے؟ غزوہ احد۔ کہا کہ دیکھو، اس طرح کے حالات یہ جو آئے ہیں، تو ان حالات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر غزوہ احد میں مسلمانوں کو کچھ دیر کے لیے شکست نہ ہوتی تو قیامت تک اگر کبھی بھی شکست ہوتی تو امت کے لیے پریشانی ہوتی، مگر غزوہ احد کی اس تھوڑی سی شکست کے اسباب کو قرآن نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں کمی کی اور دنیا کی محبت کی طرف تھوڑا سا رجحان ہوا، اگرچہ اجتہادی غلطی ہی سے۔ کیوں؟ کہا کہ یہ دو چیزیں، جب رسول اللہ کی اطاعت میں کمی آتی ہے اور جب دنیا کی محبت آخرت کے مقابلے میں راجع ہو جاتی ہے، تو یہ دو بنیادی اسباب ہے جن اسباب کی وجہ سے مسلمانوں کو کسی بھی زمانے میں قیامت تک شکست سے دوچار ہونا پڑ سکتا ہے۔ تو آپ نے سمجھایا کہ امت کی اجتماعی کیفیت، کہ امت کے پوری دنیا کے مسلمان یہ دنیا کی طرف دوڑ رہے ہیں اور اپنی آخرت کو فراموش کر چکے ہیں، رسول اللہ کی اطاعت میں کمی ہے، کہا اس کی وجہ سے ان کے اوپر اس کے اثرات کیا ہوئے؟ مرتب ہوئے۔ کیوں؟ اس لیے کہ غزوہ احد میں بھی کتنا شاندار استدلال کیا تھا حضرت نے، اس لیے فقیہ فقیہ ہوتا ہے، تو حضرت نے استدلال کیا کہ وہاں پر بھی غلطی صرف ان لوگوں کی تھی جو جبل رومات کے اوپر کھڑے تھے، مگر سزا سب، سزا کے اندر میں سب کیا ہو گئے؟ شامل ہو گئے۔ تو فرمایا کہ ہر زمانے میں اگر امت کا ایک طبقہ ایسا ہے جو کہیں نہ کہیں اس سے کچھ کمی ہوتی ہے، تو پوری امت کو بھی اس کا خمیازہ بھگتنا پڑ سکتا ہے۔ لہذا اس میں یہ بیان کہ والحرب سجال، کہ حرب سجال ہے، بدر میں نہتے تھے تو جیت گئے، اور احد میں اتنا سارے اسباب اور مدینہ کے قریب ہونے کے باوجود بھی کامیابی نہیں مل سکی۔ کیوں؟ اسی طریقے سے حنین کے موقع پر 10,000 تھے، مگر ان کی نظر اپنے اسباب پر پڑ گئی۔ تو یہ تیسرا سبب کہ جب امت مسبب الاسباب سے نظر کو اٹھا کر اپنے اسباب پر کرنے لگ جائے، اور دنیا کے اسباب کو یہ سمجھے کہ یہی کامیابی اور کامرانی کا ضامن ہے، تو اس سے بھی شکست ہو سکتی ہے۔ یہ تیسرا سبب،
یہ کون سا سبب ہے؟ کہا ان تین اسباب میں سے کوئی سبب جب بھی دنیا میں پایا جائے گا تو اہل حق کو مؤقت اور عارضی طور پر شکست سے دوچار ہونا پڑ سکتا ہے. اور دیکھتے ہیں کہ افغانستان میں چاہے کچھ بھی ہوا لیکن دم دبا کر بھاگے 20 سال کے بعد ہی صحیح. یہ اسلام کا معجزہ ہے. اور ابھی عنقریب غزہ سے بھی بھاگنے کی تیاری کل سے کیا ہو چکی ہے, شروع ہو چکی ہے کہ اب پریشان ہو گئے ہیں, ان کے 6 قیدی مارے گئے تو ہمارے مجاہدین بھی بہت بھاری, انہوں نے کیا کیا مرے انہی سے, تو ان کے جتنے قیدی ہیں ان سارے قیدیوں کی ویڈیو بنا لی. اچھا وہ قیدی ویڈیو کے اندر بولتے ہیں کہ بھائی یہ لوگ ہمیں 10-10 جگہ پر منتقل کر رہے ہیں, ہمیں بچانے کی کوشش کر رہے ہیں, مگر ہمارے ہی بم ہمارے اوپر گرتے ہیں اور ہم لوگ مر رہے ہیں. تو انہوں نے کیا کیا, پہلے دن ایک کا ویڈیو جاری کیا تو پورے اسرائیل کے اندر میں بھونچال مچ گئے اور پورا اسرائیل سڑکوں پہ آ گیا کہ نہیں جنگ بند ہونی چاہیے, اس لیے کہ جو مر رہے ہیں وہ نہیں مار رہے, ہم ہی مار رہے, بولے ہمارے لوگوں کو. کل دوسرا ویڈیو جاری کیا تو جو تھوڑے بہت باقی تھے وہ بھی باہر آ گئے. تو اب یہ مجبور ہو گئے ہیں کہ کسی نہ کسی صورت کے اندر میں مصالحت کرنی پڑے گی اور کرنی پڑے گی. الحرب سجال, 11 مہینے ہو گئے, 11 مہینے میں ایک چھوٹی سی جگہ کے اوپر ساری دنیا کی طاقتیں آ کر بھی وہ مقابلہ کر سکی نہیں. اور اچھے سے پلائے ان کو, پہنایا بھی اچھے سے اور پلایا بھی اچھے سے, ساری دنیا نے ساتھ نہیں دیا, نہتے اکیلے بلبوتے پر. اسی کو کہتے ہیں من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله عليه, کہ اللہ سے جو انہوں نے وعدہ, ایسے ان کے کلمات ہوتے ہیں اور ایسے ان کے جذبات ہوتے ہیں کہ حضرات صحابہ کی یاد کیا ہو جاتی ہے, تازہ ہو جاتی ہے. تو بہرحال اللہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کے لیے جلد از جلد, ویسے آج کل کے اندر میں خبر آنے ہی والی ہے, اس لیے کہ ایک جگہ کے اوپر اختلاف تھا کہ یہاں سے ہم چھوڑیں گے نہیں, تو مجاہدین نے کہا کہ تیرا باپ بھی چھوڑ جائے گا, یہاں سے نہیں چھوڑیں گے تو لڑتے رہیں گے. اب کل انہوں نے تیاری ظاہر کر دی کہ بھائی ٹھیک ہے ہم یہاں سے بھی چلے جائیں گے, جانا ہی پڑے گا, کہاں جائیں گے. تو یہ اسی کو, یہ بھی حق کے حق ہونے کی نشانی اور علامت ہے کہ حق 11 مہینے سے دنیا کی ساری طاقت, ساری ٹیکنالوجی, ان کے پاس ڈرون ہے, ان کے پاس روبوٹ ہے, ان کے پاس کیا نہیں ہے, سب کچھ ہے, یعنی ایسے ایسے ہتھیار ہے کہ اگر کہیں سے کوئی گولی آتی ہے تو اگر 2 سیکنڈ پہلے بھی وہ آتی ہے تو اس کو روک سکتے ہو, لیکن یہ ایسے لڑ رہے ہیں کہ 2 سیکنڈ کا بھی موقع نہیں ملتا ان کو, 0 پہ سے ان کو مارتے ہیں. عجیب قسم کے انسان ہیں وہ, ایسے ہاتھ میں بم لے کر جاتے ہیں کہ وہ بم اگر 1 سیکنڈ بھی آگے پیچھے ہو جائے تو انسان کا کھیما بھی نہیں ملے, کیا نہیں ملے, لیکن وہ ایسے پکڑ کے لے جاتے اور ان کے وہ دبابے پہ رکھ دیتے اور بھاگ جاتے. جیسے ہی وہ وہاں سے ہٹتے ہیں وہ پھٹتا ہے اور وہ $40 million کا ان کا جو دبابا ہوتا ہے وہ پرخت چھوڑ جاتا ہے. تو یہ اہل حق ہے, اہل حق ایسے ہی لڑتے ہیں, سرفروشی کے ساتھ لڑتے ہیں. والحرب سجال, اور حرب سجال ہے. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث قال حدثنا يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله ان عبد الله بن عباس رضي الله عنه وعنهم اجمعين اخبره ان ابا سفيان بن حرب اخبره ان هرقل قال له سالتك كيف كان قتالكم اياه فزعمت ان الحرب سجال ودول وكذلك الرسل تبتلى ثم تكون لهم العاقبه. تو یہ طویل روایت ہے جس کو آپ نے بہت تفصیل کے ساتھ پڑھ بھی لی ہوگی, جس کو آپ نے بہت تفصیل سے پڑھ بھی لی ہوگی. ابو سفیان ہرقل کے پاس جاتے ہیں اور بہت لمبا ان کے ساتھ مکالمہ ہوتا ہے دونوں کے درمیان, اسی کے ایک حصے کو یہاں پر ذکر کر رہے ہیں یحییٰ ابن بکیر کے حوالے سے. یحییٰ ابن بکیر المخزومی المصری قال حدثنا لیث, ہمیں بیان کرتے ہیں لیث ابن سعد المصری قال حدثنی یونس, وہ بیان کرتے ہیں ہمیں بیان کیا یونس ابن یزید الایلی نے عن ابن شہاب, وہ روایت کرتے ہیں امام
محمد ابن مسلم ابن شہاب الزہری سے عن عبید اللہ ابن عبد اللہ وہ روایت کرتے ہیں عبید اللہ ابن عبد اللہ ابن عتبہ ابن مسعود سے ان عبد اللہ ابن عباس اخبرہ کہ انہیں ترجمان الاسلام ترجمان القرآن الحبر البحر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا ان ابا سفیان ابن حرب اخبرہ کہ ابو سفیان ابن حرب نے انہیں بیان کیا ان ہرقل قال له کہ ہرقل نے ان سے کہا سألتك کیف کان قتالکم ایاہ کہ میں نے تم سے سوال کیا کہ تمہارے اور اس جنہوں نے رسول ہونے کے دعویٰ کیا ہے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان قتال کی نوعیت کیا ہے فزعمت تو تم نے اس کے سلسلے میں بیان کیا ان الحرب سجال ودول کہ جنگ ہمارے درمیان سجال ہے یعنی کبھی وہ کامیاب ہوتے ہیں کبھی ہم کامیاب ہوتے ہیں تو اسی کو فرماتے ہیں الحرب سجال ودول اور حرب ہمارے اور ان کے درمیان دول ہے دول یہ جمع ہے دولتن کی اور اگر اس کو دیول پڑھتے ہیں دیولتن پڑھتے دیول پڑھتے ہیں تو اس صورت میں کامیابی کو کہتے ہیں تو دیولتن سے مانے تو کامیابی اور دولت سے مانے تو اس صورت میں ملک کو کہا جاتا ہے یہاں پر دوسرا مراد ہے عربی کے اندر میں کہا جاتا ہے الایام دیولن کے دن یہ گھومتے رہتے ہیں کامیابی کے بھی اور ناکامی کے بھی قرآن کریم اس کو بیان کرتا ہے تلک الایام نداولها بین الناس کہ اچھے اور برے دن ہم لوگوں کے درمیان پھیرتے رہتے ہیں اگر کسی کے اچھے دن آئے تو وہ یہ نہ سمجھے کہ ہمیشہ اچھے ہی رہیں گے خراب بھی آنے والے ہیں اگر کسی کے خراب دن آئے تو وہ یہ نہ سمجھے کہ ہمیشہ خراب ہی رہیں گے اچھے بھی آئیں گے تو یہ دنیا آزمائش کی جگہ ہے جیسے امتحان میں بیٹھتا ہے تو آدمی کو کوئی سوال کا جواب آتا ہے اور کسی سوال کا جواب نہیں آتا ہے تو اسی طریقے سے یہاں پر بھی کوئی چیز انسان کے منشے کے مطابق ہوتی ہے اور کوئی چیز انسان کے منشے کے خلاف ہوتی ہے ہر چیز اگر منشے کے مطابق ہونے لگ جائے تو یہ جنت بن جاتی ہے تو جنت کے بارے میں اللہ نے کہا کیا کہا وفيها ما تشتهيه الانفس وتلذ الاعين وہاں تو جو دل میں آئے گا وہ مل جائے گا تو وہ جنت میں ملے گا یا ملنے والا نہیں اس لیے آدمی یہ نہ تصور کرے کہ ہم میں چاہوں اور ہو جائے جنت میں نہیں ہے ابھی دنیا میں ہے جنت کی تیاری کرنی ہے تو فرما رہے ہیں وَكَذَلِكَ الرُّسُلُ تُبْتَلَى اسی طریقے سے رسولوں کو آزمایا جاتا ہے اور رسول رسول کی جمع ہے اسی لیے تُبْتَلَى لائے واحد مؤنث کے حکم میں ہوتی ہے جمع مکسر اسی طریقے سے رسولوں کو آزمایا جاتا ہے ثُمَّ تَقُولُ لَهُمُ الْعَاقِبَةُ البتہ انجام ان کے حق میں ہوتا ہے ثم تقول لهم حسن العاقبہ البتہ حسن الانجام اور اچھا عاقبہ تو انہی کے حق میں ہوتا ہے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کبھی احد کے اندر میں پریشانی آئی کبھی حنین میں پریشانی آئی کبھی بیر معونہ کے اندر میں ہمارے صحابہ کو قتل کیا گئے کبھی موطا کے اندر میں ہوا تو ہوا بہت سارے حالات آئے مگر آخر کا فتح من اللہ ونصر مبین سورہ فتح پوری نازل ہوئی فتح مکہ ہوئی اور اس زمانے کے سپر پاور کو شکست ہوئی اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے تو کہا کہ ثم تکون لهم العاقبہ اس کا مطلب ہے کہ ہرقل جو تھا بہت بھاری تھا سب سمجھتا تھا مگر صرف اپنے کرسی کے خاطر ایمان نہیں لائے کس کے خاطر ایمان نہیں لائے کہ بادشاہت میری نہ چھن جائے تو دولت ہے بادشاہت ہے رشتہ داری ہے دوستی یاری ہے یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان کو برائی کی طرف کیا کرتی ہے لے جاتی ہے اس لیے انسان کو ان تمام چیزوں کو بہت سوچ سمجھ کر کیا کرنا چاہیے اختیار کرنا چاہیے